اس کے بعد ہم ان کے خلاف جو ہے پنجاب میں اور مرکز میں وہاں پر ہم ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ کریں, وہ کامیاب کروائیں. ہم آئینی طریقوں سے حکومتوں کو گھر بھیجتے ہیں مگر انہوں نے نہیں مانا اور کہا کہ نہیں جی